मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो शुएब अलैहिस्सलाम ने इस कलाम में दो टोक बता दिया कि तुम्हारे इन तानों से मैं जर्रा बराबर भी मुतासिर नहीं हूँगा, लेकिन ये साथ साथ अगली आयत में बता दिया कि मैं तो अपनी दावत से पीछे नहीं हटूंगा, लेकिन अपनी फिक्र मनाओ कि ऐसा ना हो कि तुम्हारे साथ कोई खुदा की तरफ से कोई अजाब ना आ जाए तुम्हारे ऊपर। इसलिए आगे कहने लगे वया कौमी, और ए मेरी कौम, ला यजरिमन्नकुम शिकाकी, शिकाक मुखालफत को कहते हैं, मेरी मुखालफत, मेरी दुश्मनी, ला यजरिमन्नकुम, तुम्हें इस पर बरंगेख्ता ना कर दे, इस पर ना उभारे, अन युसीबकुम, कि तुम्हें पहुँचे, मिसलू माँ, वो उस चीज़ का मिसल पहुँच जाए, असाब कौम नूहिन, जो कौम नूह को पहुँची थी, यानी जो मुसीबत कौम नूह को पहुँची थी, ऐसा ना हो कि वही मुसीबत तुम्हें भी पहुँच जाए। तो मेरी मुखालफत तुम्हें इस पर ना उभार दे कि तुम यहाँ तक पहुँच जाओ कि तुम्हें वही अजाब पहुँचे जो कौम नूह को पहुँचा था। मुझे डर ये लग रहा है कि मेरी मुखालफत में ना तुम हुदूद को क्रॉस कर रहे हो, और इसका नतीजा ये ना निकले कि कहीं ऐसा ना हो कि वही अजाब तुम्हें पहुँचे जो नूह अलैहिस्सलाम की कौम को पहुँचा था, औ कौम हूदिन, या नूह के बाद जो कौम हूद आई थी उनको पहुँचा था, औ कौम सालेह, या कौम सालेह को पहुँचा था। तो क्योंकि ये किस्से जो है ना अरब में तवातुर से चले आ रहे थे। वमा कौम लूतिम मिनकुम बिबईद, और कौम लूत तो तुमसे बईद भी नहीं है, दूर भी नहीं है। तो इससे भी हमें पता चलता है कि ये सारे वाक़यात जो है ना, कौम नूह अलैहिस्सलाम के वाक़या, कौम हूद का वाक़या, कौम सालेह का वाक़या, कौम लूत का वाक़या, ये हर नया पैगंबर पिछली उम्मत के वाक़े को बयान करता था। इसी वजह से ये सारे वाक़यात ना सीना बसीना अरब में तवातुर से चले आ रहे थे। तो शुएब अलैहिस्सलाम ने वही उन्हीं वाक़यात के हवाले दिए कि तुम तारीख़ें पढ़ते हो, तुम्हारे बाप दादा नकल करते आते हैं कि नूह अलैहिस्सलाम की कौम के साथ क्या हुआ था, फिर कौम आद के साथ क्या हुआ, कौम समूद के साथ क्या हुआ, कौम लूत के साथ क्या हुआ। तो मुझे डर है कि वही कुछ तुम्हारे साथ भी ना हो जाए कहीं। और कौम लूत तो तुमसे बहुत करीब है, क्योंकि ज़माने के लिहाज से बहुत करीब थी। ये भी मुमकिन है कि फ़ासले के लिहाज से भी करीब हो, तो दोनों एहतमालात इसमें हो सकते हैं। वस्तग़फिरू रब्बकुम, बस अपने रब से तुम इस्तिग़फ़ार करो, गुनाहों की माफ़ी मांगो, सुम्मा तूबू इलैहि, फिर उसी की तरफ मुतवज्जे रहो, इन्ना रब्बी, बेशक मेरा रब, रहीमुन, बहुत रहम करने वाला, वदूदुन, बहुत ज़्यादा मोहब्बत करने वाला है। देखें कैसी पैगंबर की तालीमात हैं। एक आयत में धमकी दे रहे हैं और अगली आयत में अल्लाह का रहीम और वदूद होना बता रहे हैं। क्या मतलब? धमकियों से कहीं तुम ये ना समझो कि अल्लाह कोई माज़अल्लाह ज़ालिम है, उसे अपनी मखलूक को हलाक करने का शौक़ है, बर्बाद करने का शौक़ है। ये कॉन्सेप्ट तुम्हारे दिमाग से ख़त्म होना चाहिए। अल्लाह मोहब्बत करने वाली ज़ात है, बंदों पर रहम करने वाली ज़ात है, लिहाजा वो तुम्हें मारना नहीं चाहता, लिहाजा तुम उसकी तरफ रुजू कर लो, वो तुम्हारी सारी गुनाहों को माफ़ करेगा और तुमसे बेपनाह मोहब्बत करेगा वो तुमसे। कितनी प्यारी दावत शुएब अलैहिस्सलाम की। उसके बाद कौम इस बात के जवाब में क्या कहती है? क़ालू या शुआइब, कहने लगे ए शुआइब, मा नफ़क़हु कसीरम मिम्मा तक़ूलू, हम नहीं समझते, फ़क़ीह यफ़क़हु समझना, बहुत सी तेरी बातें हम नहीं समझते, मिम्मा, उन बातों में से, ये असल में मिन मा था, तक़ूलू जो तू कहता है, तेरी जो बातें तू करता है उनमें से कसीरम, बहुत सारी बातें हमारी समझ में नहीं आती हैं। व इन्ना लनराका, इन्ना असल में इन्ना, और बेशक हम तुझे देखते हैं, फ़ीना, अपने दरमियान, ज़ईफ़ा, कमज़ोर। ऐ शुएब, तेरी बातें हमारी समझ में नहीं आती और हम तुझे समझते हैं कि तू हम में का एक कमज़ोर आदमी है। वलौला रहतुका, अगर तेरा कबीला ना होता, रहत कहते हैं कबीला, ख़ानदान, ला रजमनाका, हम तुझे पत्थरों से मार के हलाक कर देते। वमा अंता अलैना बिअज़ीज़, और तू हम पर मुअज़्ज़ज़ नहीं है, तू कोई ऐसा कौम का आदमी नहीं है कि जिसका कत्ल हमारे लिए मुश्किल हो, कि इज़्ज़त की वजह से या किसी भी वजह से। कबीला है जिसकी वजह से हम तुझे कत्ल नहीं करते। कैसी हठ धर्मी आप देखें कि शुएब अलैहिस्सलाम उनको अल्लाह के अजाब से भी डरा रहे हैं, ये भी बता रहे हैं कि मेरे दलाइल बहुत मजबूत हैं, ये दलाइल अल्लाह की तरफ से हैं,
اور اللہ نے مجھے حلال روزی بھی دی ہے، تمہیں بھی دی ہے، تو اس حلال کو چھوڑ کر حرام کی طرف کیوں جاتے ہو؟ اور پھر اللہ کے عذاب سے بھی ڈرا دیا کہ قوم نوح ہلاک ہوئی، قوم سمود ہلاک ہوئی، تم بھی ہلاک نہ ہو جاؤ۔ اور قوم لوط تو بالکل قریب ہے، جا کے دیکھ لو اس کی بستیاں کیسے کھنڈرات میں تبدیل ہوئیں، اور ان کا زمانہ بھی تمہارے قریب ہی گزرا ہے، تمہارے قریبی باپ دادا نقل کرتے چلے جاتے ہیں اس واقعے کو۔ تو یہ سب باتیں کتنی معقول تھیں، لیکن قوم کے پاس جب جواب نہیں ہوتا تو یہی اسی قسم کے جواب ہوتے ہیں، کہتے ہیں بھائی ہماری سمجھ میں آپ کی باتیں نہیں آتی، اور آپ کمزور آدمی ہو، مسلسل آپ ہمیں تبلیغ کر رہے ہو، ہمارے معاملات میں دخل اندازی کر رہے ہو، ہمیں اب آپ سے اتنی نفرت ہو گئی ہے، اگر خاندان نہ ہوتا تو ہم تباہ و برباد، آپ کو اور پتھروں سے مار کے ہلاک کر دیتے۔ یعنی دونوں فریق جو ہے نا وہ کانفیڈنس کی انتہا کو پہنچے ہوئے ہیں، اعتماد کی۔ شعیب علیہ السلام کانفیڈنٹ ہیں اس بات پہ کہ میں برحق ہوں، میں دعوت دیتا رہوں گا، میں اس میں اللہ پہ اعتماد کروں گا، میں بالکل صحیح راستے پر ہوں۔ اور قوم وہ یہ شو کر رہی ہے کہ ہم اتنے یعنی ہمیں اپنی دعوت میں اتنا کانفیڈنس ہے کہ یہ تو شکر کرے ہم نے آپ کو قتل نہیں کیا ہے، ورنہ آپ ہماری نظر میں اتنے غلط ہیں کہ ہم تو آپ کو عام طریقے سے بھی قتل نہ کرتے، ہم تو آپ کو پتھروں سے مار کے ہلاک کرتے۔ تو بالکل مایوسی کی بات ہے نا کہ یعنی آپ ہم سے کوئی امیدیں نہ رکھیں، یہ شکر ادا کریں ہم نے آپ کو زندہ چھوڑا ہوا ہے، بس اس پہ اللہ کا شکر ادا کریں آپ۔ تو شعیب علیہ السلام نے جواب میں کیا کہا؟ قال یا قومی، اے میری قوم، اراہتی، کیا میرا قبیلہ، اعز علیکم من اللہ، وہ زیادہ عزت والا ہے، وہ تمہارے نظر میں زیادہ ویلیویبل ہے من اللہ، اللہ سے؟ یعنی تم مجھے یوں دھمکی دیتے کہ اے شعیب ہم تجھے ہلاک کرنا چاہتے ہیں، لیکن چونکہ تو بات اللہ کی کر رہا ہے، بات چونکہ تو خدا کی کر رہا ہے، تیرا ذاتی مفاد نہیں ہے اس دعوت میں، بلا ہمیں نیکی کی طرف رہا ہے، تو یہ سوچ کے ہم تجھے چھوڑ دیتے ہیں، چلو بات تو اچھی کر رہا ہے، ٹھیک ہے ہم نے عمل نہیں کرنا۔ تو اگر تم یہ کہہ دیتے نا تو مجھے خوشی ہوتی کہ کچھ تو اللہ کا تم نے خیال رکھا۔ بعض لوگ کیا کرتے ہیں بھائی، کسی مذہبی اسکالر کو مارتے ہوئے، اس پہ طنز کرتے ہوئے ڈرتے ہیں کہ یار یہ خدا کی طرف لوگوں کو بلا رہا ہے، تو ایسا نہ ہو کہ یہ ڈائریکٹ خدا سے ہماری دشمنی ہو جائے۔ تو شعیب علیہ السلام کو قوم کے اس جواب پر افسوس یہ ہو رہا ہے کہ تم نے جو مجھے چھوڑا ہوا ہے، قتل اب تک نہیں کیا، یہ بھی اللہ کی وجہ سے نہیں، میرے قبیلے کی وجہ سے۔ یعنی ایک انسانوں کا بنا ہوا قبیلہ تمہاری نظر میں اعز علیکم من اللہ، اللہ سے بھی زیادہ معزز ہے۔ وَاتَّخَذْتُمُوهُ وَرَاءَكُمْ ظِهْرِيًّا، اور اس اللہ کو تم نے اپنی پشت کے پیچھے ٹھہرا لیا ہے، اسے تو بالکل اپنی ڈکشنری سے نکال دیا، اگنور کر دیا ہے، اس کی تو تمہاری نظر میں سرے سے کوئی ویلیو ہے ہی نہیں، جیسے کوئی چیز اٹھا کے آپ پیچھے ڈال دیتے ہیں۔ جس خدا نے تمہیں بنایا، جو تمہیں روزی دے رہا ہے، اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے تمہاری نظر میں۔ ان ربی بما تعملون محیط، بے شک تم جو کچھ کر رہے ہو اور میرا رب اس سب کا احاطہ کیے ہوئے، سب چیزوں کو میرا رب دیکھ رہا ہے۔ وَيَا قَوْمِ اعْمَلُوا عَلَىٰ مَكَانَتِكُمْ، اس کے بعد شعیب علیہ السلام جب قوم نے یہ جواب دیا مایوس ہو گئے اور کہا، اے میری قوم ٹھیک ہے اپنے جگہ پر عمل کرتے رہو، انی عامل، میں اپنا عمل کر رہا ہوں، میں دعوت سے باز نہیں آؤں گا، اور تم مالی معاملات میں خیانت بھی کرتے رہو، بتوں کی عبادت بھی کرتے رہو۔ سوف تعلمون، ان قریب تم جان لوگے، من یاتیہ عذاب، کون ہے جس کے پاس عذاب آتا ہے، یخزیہ، وہ عذاب جو اس کو ذلیل کر دے، ومن ہوا کاذب، اور کون جھوٹا ہے، ان قریب تمہیں پتہ چل جائے گا۔ وارتقبوا، تم بھی انتظار کرو، انی معکم رقیب، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کر رہا ہوں۔ ولما جاء امرنا، اور جب ہمارا حکم آ گیا، نجینا شعیبا، قرآن کہتا ہے ہم نے شعیب کو نجات دی، والذین آمنوا معه برحمت منا، اور ان لوگوں کو بھی ہم نے نجات دے دی جو شعیب علیہ السلام کے ساتھ ایمان لائے تھے اپنی رحمت کی وجہ سے۔ وَأَخَذَتِ الَّذِينَ ظَلَمُوا، اور پکڑ لیا ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا تھا، الصیحہ، صیح چیخ کو کہتے ہیں، ایک تا جب لگتا ہے تو ایک چیخ، ایک زوردار چیخ نے ان کو پکڑ لیا۔ فَأَصْبَحُوا فِي دِيَارِهِمْ جَاثِمِينَ، ہو گئے اپنے گھروں میں اونھے پڑے ہوئے، صبح اٹھے تو سب اونھے مرے ہوئے پڑے ہوئے تھے۔ كَأَن لَّمْ يَغْنَوْا فِيهَا، گویا کہ کبھی اس بستی میں رہے ہی نہ ہوں۔ الا، خبردار سنو، بعدا لمدین، مدین بھی اللہ کی رحمت سے دور ہو گئے، ان پر بھی لعنت ہو۔ کما بعیدت ثمود، جیسے ان سے پہلے قوم سمود پر اللہ کی لعنت ہوئی۔